ابے دوستو برائے مہربانی اور میری طبیعت چاہے لیکن جو حق کی بات ہو جس محفل میں بھی جاؤں اللہ کا فضل ہے کہ میں نے اپنا مذہب اور اپنا اندیہ نظریہ کبھی نہیں بدلا تو وہاں ایک لفظ لکھا تھا ان کا اپنا ایک ذوق ہے اور سب کا ویسے مفہوم بھی ہے اعتراض تو جب کرنے پہ انسان آ جائے تو بہت سی چیزوں پہ اعتراض کرتا ہے لیکن بہرحال میرے نزدیک یہ کوئی غلط بات نہیں تھی تو یا زہرا کا لفظ انہوں نے استعمال کیا لبیک یا زہرا ان کے استعمال کیا ماتھے پہ انہوں نے کپڑوں پہ لکھا تھا مجھے یا زہرا کا لفظ بہت پسند آیا تو حضرت سیدہ زہرا کے حضور میں نے دو سلام کہے ایک سلام کا مطلب ہے کہ پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کاہ یا زہرا کاہ کہتے ہیں گھاس کو اے زہرا میں تیرے در پر گھاس کے تنکے کی طرح پڑا ہوا ہوں ملے فقیر کو خیرات جاہ یا زہرا تو یہ چند شعر یہ پڑھیں گے اس کی خاص طرز اس کے بعد حضرت پیران پیر جو مدرس توحید و رسالت ہیں تو آپ کا ایک توحید میں رسالت کے پیغامات کے ابلاغ میں خاص ایک مقام ہے مشائخ میں آپ کی منقبت میں چند شعر میں نے کہے ہیں وہ بھی پیش کریں گے یہ ذوق اور شوق کی محبت ہے تو میں یہ نہیں کہتا کہ آپ جس طرح ایک پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں کہ آپ ضرور پیسے دیں یا نظرانہ پیش کریں لیکن شعر ہوتا ہے ذوق آتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کعب بن زہیر نے جب حضور کی تعریف کی تھی تو سرکار نے اسے معاف فرمایا تو آپ نے تشریف فرما تھے تو کعب بن زہیر پڑھ رہا تھا تو آپ کے کندھے مبارک پر ایک چھوٹا سا کملی کا کمبل کا ٹکڑا پڑا ہوا تھا یہاں آپ نے پہنا تو آپ نے یہ کعب بن زہیر کی طرف یوں پھینکا تو ذوق شوق میں انسان پیش کرنا بھی چاہیے جہاں ذوق آپ کو پیدا ہو جو چیز وہاں اوپر آنے کی ضرورت نہیں وہ نیچے ان کے آدمی بیٹھے ہیں آپ نے جو کچھ پیش کرنا ہے وہاں نیچے پیش کر تو یہ آپ نعت پڑھتے ہیں اس کے بعد